ईरान सऊदी अरब दुश्मनी को ख़त्म करवा कर चीन ने न सिर्फ अपनी आलमी हैसियत और ताकत का पता दिया है, बल्कि बरसों से सुलगती हुई इस दुश्मनी में सालिस और जामिन बनकर चीन ने इसराइल समेत दीगर मगरबी मुल्कों के लिए बड़ी आजमाइश खड़ी कर दी है और सारे खेल का पांसा ही पलट कर रख दिया है। आपको इस वीडियो में बताते हैं कि ईरान और सऊदी अरब में सुलह करवा कर रूस और चीन ने कौन कौन से बड़े मकासद आसानी से हासिल कर लिए हैं और किस तरह पलक झपकते ही आलमी सियासत की बिसात उलट कर रख दी है। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा फरमाइए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उस्मान खान और आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ एशिया। उम्मीद करता हूं कि आप सभी दोस्त खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाजरीन, ईरान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाली इस सुलह और मुज़ाकरात की कामयाबी, जो कि चीन के दारुल खिलाफे बीजिंग में हुई और चीन इसमें जामिन और सालिस का किरदार अदा करके पूरी दुनिया पर एक बार फिर साबित करने में कामयाब हुआ है कि दुनिया के किसी भी मुल्क और किसी भी खित्ते में अब चीन की पकड़ और उसकी गिरफ्त इंतहाई मजबूत हो चुकी है और उसकी एक बालादस्ती है जिसे कि मगरिबी दुनिया और अमेरिका समेत दीगर ताकतों को कबूल करना होगा। और इसी का सबूत अब ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जो सुलह करवाई गई है, इसे भी आलमी माहिरीन एक तीर से कई शिकार के मुतरादिफ देख रहे हैं कि जो कि चीन और रूस ने इससे कई एक मकासद हासिल किए हैं और इसराइल के लिए भी एक बड़ी आजमाइश, एक बड़ी बंदिश पैदा कर दी है। जबकि एक आलमी सतह पर जो सियासी खेल रचाया गया था इस रीजन के लिए, उसमें भी एकदम से बिसात को उल्टाने का एक कारनामा किया गया है। लिहाजा नाजरीन, आपको बताते हैं कि ये मकासद, जिसमें से 3-4 अहम तरीन मकासद आपकी खिदमत में मैं पेश करता हूँ। उनमें सबसे पहले तो ये है कि दुनिया में इस वक्त तेल की पैदावार या तेल की सप्लाई जो मार्केट को फराहम करते हैं, जिनके दम पर दुनिया की तेल की जो मसनूआत हैं या उनकी इकोनॉमीज़ हैं वो चल रही हैं, उनमें सबसे पहले नंबर पर तो रूस है। उसने पाबंदियां आयद कर रखी हैं यूरोप और अमेरिका और उसके इत्तेहादियों पर तेल और गैस की पाबंदियां यूक्रेन जंग के बाद। दूसरे नंबर पर सऊदी अरब था, जो कि तेल की सप्लाई मार्केट में कर रहा था और यूरोप और अमेरिका समेत दीगर मुल्कों को ये सप्लाई जा रही थी। अब उसमें ईरान और वेनेजुएला मुमालिक थे जिनके साथ अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की नहीं बनती। लिहाजा एक सऊदी अरब जो है, उससे जब रूसी पाबंदी के बाद राब्ता किया गया कि आप हमें तेल की सप्लाई दें, तो उसमें सऊदी अरब ने जब कीमतें बढ़ाने की बात की तो उस वक्त ये सोचो फिक्र शुरू हो गई कि हम सऊदी अरब की बजाय ईरान को थोड़ी सी उसके एटमी प्रोग्राम में नरमी दिखाकर अपनी तरफ माइल कर सकते हैं और यूं सऊदी अरब भी एक तरह से बैकफुट पर रहेगा, डिफेंसिव रहेगा और कीमतें बढ़ाने या इस मौके का फ़ायदा उठाने की पोजीशन में नहीं रहेगा। लेकिन अब चूंकि सुलह करवा दी है चीन ने, वो भी बीजिंग के अंदर, लिहाजा अब तेल की कीमतों का जो मामला है वो सऊदी अरब और ईरान मिलकर एक बाहमी मुशावरत के साथ मुश्तरका तौर पर और एक दूसरे से मुकाबलेबाजी से इज्तनाब करते हुए करेंगे। यानी कि उसमें अब ये पहलू जो है ख़त्म हो गया है और इसमें गैस के हवाले से अज़रबैजान और कतर से राब्ता किया गया था। अमेरिका ने कतर को नॉन नेटो इत्तेहादी का दर्जा देने की बात भी की, लेकिन अभी तक अज़रबैजान या कतर ने गैस की सप्लाई के हवाले से कोई हामी नहीं भरी और तेल के हवाले से भी ईरान और सऊदी अरब के दरमियान कशीदगी जो है वो आलमी मार्केट और आलमी मंडी में अब रूस और चीन ने ख़त्म करवा दी है। क्योंकि नाजरीन, हमारे जैसे मुल्कों में भी तेल और गैस और तवानाई के ज़राए पर इन्हिसार किया जाता है, चाहे वो ट्रैफिक के मामलात हों, चाहे वो फैक्ट्रियाँ हों। लेकिन ये जो ममालिक हैं यूरोप के, अमेरिका के, ये ऐसे ममालिक हैं कि यहाँ तो ज़िंदगी चलती ही मशीनों के सहारे है। यानी यहाँ पे अगर पाकिस्तान में कुछ घंटे बारिश का पानी खड़ा रहे तो पूरा शहर जाम हो जाता है। हालांकि वो चंद घंटों की बात होती है या ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन की बात होती है। लेकिन यूरोपीय ममालिक में जहाँ साल हर साल बर्फबारी होती है और अगर एक रात की बर्फ सुबह मशीनरी के ज़रिए हुकूमती एहलकार आकर साफ ना करे, उन्हें हटाए ना, तो ज़िंदगी का पहिया जाम हो जाता है और वहाँ पे ज़िंदगी रुक जाती है। लिहाजा आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनकी ज़िंदगी में तवानाई के इन ज़राए का कितना बड़ा अमल दखल है।
اور کتنی بڑی کھپت ہوتی ہے وہاں پہ توانائی کی۔ لہٰذا اب یورپی ممالک کے لیے ایران اور سعودی عرب کی صلح کے بعد جو روس کے ہاتھوں ایک آزمائش کھڑی تھی، اب اس میں مزید کوئی بہتری ہوتے ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ وہ مشکلات بدستور ہموار ہونے کا نام نہیں لیں گی اور بدستور قائم رہیں گی۔ لہٰذا اس راستے کو بڑے سوچے سمجھے طریقے سے چین اور روس نے بند کیا ہے۔ ناظرین، دوسرا بڑا کام اس معاملے میں یہ ہوا کہ اسرائیل یہ زور دے رہا تھا عالمی برادری پر، بالخصوص امریکہ اور اپنے مغربی اتحادیوں پر، یورپ کے بڑے ملکوں پر، کہ ایران کے ایٹمی تنصیبات کے خلاف کوئی حتمی قدم اٹھایا جائے۔ لیکن چونکہ یورپ اور امریکہ یوکرائن جنگ میں مصروف تھے، لہٰذا وہ کوئی نیا محاذ نہیں کھولنا چاہتے تھے۔ لیکن اسرائیل نے کیا کیا کہ اس نے اپنے طور پر ہی ان تنصیبات کو نشانہ بنانے کے لیے F-35 لائٹننگ II طیارے، جو 5ویں نسل کے جدید طیارے ہیں، انہیں امریکہ سے حاصل کیا، اور اس کی ریہرسل بھی کی گئی اور بار بار بیانات بھی دیے گئے کہ اگر عالمی برادری کوئی فیصلہ نہیں کرتی تو اسرائیل تنہا ان پر حملہ کر دے گا۔ اور اس مقصد کے لیے اسرائیل نے UAE اور عرب ملکوں کے ساتھ تعلقات بہتر کیے، کیونکہ یہ ایک لانگ ڈسٹنس بنتا ہے ایران کی تنصیبات کا اور اسرائیل کا۔ لہٰذا اسرائیل کو بخوبی علم تھا کہ اس راستے میں دیگر عرب ملکوں کی فضائی حدود بھی درکار ہوں گی، اور ہو سکتا ہے کہ ایمرجنسی لینڈنگ بھی کرنی پڑے، ٹیک آف بھی کرنا پڑے، اور وہاں پہ بچ کر نکلنے کے لیے راستہ بھی لینا پڑے۔ لہٰذا اب کیا ہوا کہ یہ معاہدہ ہوا ہے، یہ صلح ہوئی ہے ایران اور سعودی عرب کے درمیان۔ چونکہ سعودی عرب عرب ملکوں کے اتحاد کا سب سے بڑا اور طاقتور ملک ہے اور اسی کے فیصلے پر یہ اتحاد چلتا ہے، لہذا اس صلح نامے میں یہ طے ہوا ہے، جس میں چین ضامن کے طور پر موجود ہے، کہ ایران اور سعودی عرب ایک دوسرے کے خلاف اپنی زمینوں کو یا فضائی حدود کو استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر مذاکرات کے ذریعے ہر معاملہ بات چیت کے ذریعے حل کریں گے، اور دشمنی کو یہیں پر دفن کرنے کی شروعات کی جاتی ہے۔ اور سفارت خانے بھی دونوں طرف جو ہے ایران اور سعودی عرب میں کھولنے کا باضابطہ اعلان بھی ہو گیا ہے۔ جبکہ ناظرین، اس کے علاوہ ایک یہ بھی امر سامنے آیا ہے کہ F-35 لڑاکا طیارے جو کہ اسرائیل کے حوالے کیے گئے اس مقصد کے لیے، اور وہ جدید ترین لڑاکا طیارے ہیں اس ریجن میں، لہٰذا ایران کو اسرائیل پر وار کرنے یا پھر جوابی وار کرنے کے لیے Su-30 لڑاکا طیاروں کی منظوری روس نے دی ہے، اور وہ طیارے جو ہیں ایران کو اپریل کے مہینے میں موصول ہو جائیں گے، جو کہ جدید ترین اور بہترین لڑاکا طیارے ہیں، اور اسرائیل پر وار یا جوابی وار کے لیے ایران کے پاس ابھی پہنچنے والے ہیں اپریل میں۔ لہٰذا اگر اسرائیل اس کے باوجود بھی کوئی جرت یا کوشش کرتا ہے تو اس کے لیے یہ بندوبست جو ہے وہ ایران کے پاس موجود ہونا چاہیے۔ اگرچہ بحری بیڑوں کو تباہ کرنے والے میزائل بھی ایران کے پاس پہلے سے موجود ہیں، اور اس کے علاوہ ابھی جو کروز میزائل 1700 کلومیٹر تک مار کرنے والا اس کا تجربہ کیا گیا ہے، وہ بھی ایک طاقتور ایڈیشن تھی اس کی طاقت میں، جو کہ اسرائیل تک مار کر سکتا ہے۔ جبکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان کے پاس بھی بحری بیڑے پر حملہ کرنے والے میزائل موجود ہیں، اور اس کے علاوہ DF-17 میزائل جو کہ چین کا اسپیشلسٹ میزائل مانا جاتا ہے بحری بیڑوں کو تباہ کرنے کے لیے، اس کو بھی پاکستان کے حوالے کرنے کا اندیا چین نے دیا ہے۔ DF-17 ڈونگ فینگ 17 بہت جلد پاکستانی فوج کے حوالے کیا جائے گا۔ جبکہ ناظرین، جو سب سے بڑی اچیومنٹ چین نے اس صلح کو کروا کر کی ہے، جو سب سے بڑی بات، سب سے بڑا ثبوت دیا ہے دنیا کو، وہ یہ ہے کہ چین نے اپنی عالمی حیثیت اور اپنے عالمی مقام کا پتہ بھی دیا ہے کہ وہ کس قدر ہر ملک، ہر ریجن پر اپنی گرفت رکھتا ہے۔ یعنی ایران جو کہ امریکہ کے لیے ایک باغی کی حیثیت رکھتا ہے، شمالی کوریا جو کہ ایک باغی کی حیثیت رکھتا ہے، اسی طرح روس کو مذاکرات کی ٹیبل تک لانا اور دنیا کو یہ باور کروانا کہ یوکرائن جنگ کو چین کسی بھی وقت ختم کروا سکتا ہے، چین جب چاہے جنگ بندی کروا سکتا ہے، روس کو مذاکرات کی ٹیبل تک چین کبھی بھی لا سکتا ہے۔ اور اب ایران اور سعودی عرب کی دشمنی جو کہ 2016 کے بعد ایسی خطرناک اور بھیانک شکل اختیار کر چکی تھی کہ خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ کہیں
یہ دونوں ملک سعودی عرب اور ایران ایک دوسرے پر حملہ نہ کر دیں اور پوری امت مسلمہ کو ایک نئی آزمائش میں نہ ڈال دیں، ایک نئی خانہ جنگی پوری امت میں نہ کروا دیں۔ اس کو بھی آج چین نے ایک ہی لمحے میں سارے معاملات طے کروا کے دنیا کو حیران کیا ہے، اور اسی وجہ سے شاید فرانسیسی صدر کو یہ کہنا پڑا ہے کہ وہ چین کا دورہ کر رہے ہیں اپریل میں، کیونکہ اس وقت روس اگر دنیا میں کسی کی سنتا ہے تو وہ ملک فقط چین ہے، اور ہم چین سے یہ گارنٹی لیں گے کہ وہ روس کو ایٹمی حملے سے بھی باز رکھے اور اسے مذاکرات کی ٹیبل پر لائے تاکہ جنگ بندی ممکن ہو سکے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ کے لیے یہ رپورٹ مفید معلومات کا باعث بنی ہوگی۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ و ناصر، پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد۔